ये इस्तेमा का जो माहौल है ना, पूरा बरकत का भारियत है। سبحان الله. سنخوض معارك وسنمتج عنا غدوا ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفع وبكل القوة ندفع. دوزا بے کم زبردست ہے سپر سے ماشاءاللہ ان کا پورا بھی ہے ماشاءاللہ ساتھ ہم پورے پورے کے پورے کو وضو مناتے ہیں تو یہ چلا گیا ماشاءاللہ وضو خانہ تو اس تیمے میں جو بھی ہندے وضو خانے آپ کو اسے ہماری حساب سے ایک ایک جگہ آپ کو نلہ آتی ہیں ایک ایک جگہ آپ کو حوضہ آتی ہیں یہ پورے بھی آپ کو وضو خانے ادھر یہ وہ دو یہاں پورے بھی آپ کو وضو خانے یہاں آپ کو پانی چل جاتے ہیں نلہ پہلے آپ کو بڑے بڑے حوضہ مناتے تھے فوکسنگ لیٹا رہتا ہوں آپ کو یہ ہنے پاس پہلے آپ کو بڑے بڑے حوضہ مناتے تھے آپ کو نلہ ہی ہیں تو ماشاءاللہ اس میں بھی بہترین ہے مجمع دیکھو کہاں ہے تو مجمع منیمم آپ کو مدن پلی پونور کا پورا ملا کو بھی ہے اور خیال سے چملاکھا میں ہتے ہیں اور رائے چھوٹی کڑپا بھی ہے اب بھی آپ کو آج ہفتے کا دوپہر آج ہفتے کا دوپہر کا دن ہے میرے خیال سے شام تک بہت بہترین ہوئے گا انشاءاللہ ساتھ ہم پورے وضوان بناتے ہیں وضوان سے فارغ ہوتے ہی یہ پورا خدمت کا ایریا ہے پورا پکاتے ہیں ہماری استعمال کا میپ بھی ہے اس کا نام کیا کی بولے تمہیں پر سنو نہیں اس کے بارے میں کیا کی بولے تمہیں محبت کا شربت ہے بھیا ایک بنگلور میں سلطان شاہ کے سامنے دے سو بار میں آگو یہاں ہی بھیا ماشاءاللہ کھانے کا ٹوکن 30 روپے 30 روپے میں یہ ہے کیا وہ گوشت کا کھانا ملتا ہے کے بھاری امیر صاحب یہ آگو ٹکٹ کاؤنٹر ہے یہاں سے ٹکٹ لے کو آگو اندر جمع فستے میں پورا بھی آپ کھانے اللہ دوسرے حجم اللہ کا ہے سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم ان کو خوش کرنے کی کوشش ان کو راضی کرنے کی کوشش اللہ سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتال سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا العار سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبيل دام يقلقهم وسنمحو العار بأيديهم وہ بیٹھے بیٹھ جائیں جہاں جگہ ملے وہیں بیٹھ جائیں وہاں حیا علی الفلاح کے اس جانب بہت جگہ خالی ہے مجمع ادھر ادھر بٹا ہوا ہے تو پنڈال میں تشریف لائیں وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم
لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل. ये बीच वाला वॉच किया है खास ये सेट वाला ये केसरी जाफरान शिलाजीत जाफरान मिला के عارك معهم فسنخلي جموعا نرضعهم فنعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہمیں آپ کو اس میں گوئی میں یہاں مدن پلی کا استماع بہت بہترین چلتا ہے یہاں جتنے بھی اللہ کا کرم ہے اللہ لاکھوں میں لاکھ ہے صحیح بات ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے فضائل اعمال فضائل صدقات میں کہ جہاں بھی دین کی مجلس جڑ جاتے ہیں وہاں کو اللہ کے رحمت کے فرشتے گھیر لیتے ہیں اتنا دین کی مجلس میرے خیال سے کتنا لاگت میں آتی ہوں اللہ میرا خیال سے اور آنے والے ہیں دو تین لاگت میں اچھا مدن پلی پنگنور پلم نیر پورے کا پورا ملا کو نا زبردست ہے ماشاء اللہ ہر ایک آدمی بہت خوشی سے ہے وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا العار.